अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कैपिटल व्यू के साथ मैं हूं नाहिद चौधरी। नाज़रीन, प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे, एक बड़ी अहम आज प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की, और उन्होंने ये कहा है कि बहुत सारे चैलेंजेस थे, लेकिन इसके बावजूद जमहूरी अमल जो है उसका तसलसल बड़ी खुशाइन बात है। इतने सारे चैलेंजेस के बावजूद सिक्योरिटी के हम सब जानते हैं कि जो हालात थे, और इन हालात में इलेक्शन का फ़ैसला करना अज़ खुद एक बड़ी कामयाबी है। और उसके बाद फिर ये सारा प्रोसेस जिस तरह से स्मूथली उसको बेहतरीन कोशिश की गई कि बेहतरीन अंदाज में चले, तो उन्होंने कहा कि ये एक इसके कामयाब इनेकाद पर यकीनन सिक्योरिटी जो इदारे हैं उन्होंने अहम किरदार भी अदा किया है। और इसके अलावा जो उनसे बार बार सवालात किए जाते रहे, उन्होंने ये कहा कि इसमें लेवल प्लेइंग फील्ड जो है वो हर सियासी जमात को हमने दी है, और हमने अपनी भरपूर कोशिश की है कि गैर जानिबदारी का मुजाहिरा करें। और इसके बाद फिर जब उनसे मुख्तलिफ सवालात किए गए तो उसके जवाब में उन्होंने कहा कि जो बैरूनी गैर मुल्की मुबसरीन हैं वो इस इलेक्शन का हिस्सा थे, वो देख रहे थे, तमाम तर चीज़ों को उन्होंने ऑब्ज़र्व किया है। तो उसके बाद भी अगर कहीं पर आपको ये लगता है कि बेज़ाब्तगी हुई है, कोई ऐसी चीज़ें हैं, तो उसके लिए एक प्रॉपर फोरम मौजूद है, वहाँ पर जाकर आप बात कर सकते हैं। और हम ये जानते हैं कि जहाँ पर लोगों का एतराज़ात हैं वो इलेक्शन कमीशन में मौजूद हैं, और रिज़ल्ट्स भी चैलेंज किए गए हैं, उनके एतराज़ात को, उनके तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करने की कोशिश भी की जा रही है। बहरहाल उन्होंने एक और बात कही कि आम इंतखाबात के नताइज जो हैं वो हमने भरपूर कोशिश के बाद 36 घंटे में कंपाइल कर लिए थे, जबकि 2018 में जो इलेक्शंस हुए थे उसमें 66 घंटे लग गए थे। लेकिन इसके बाद भी ये ज़रूरत है कि तमाम सियासी जमातें मिलकर बैठें, और हमें डायलॉग की ज़रूरत है, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की ज़रूरत है। जहाँ जहाँ लकुनास नज़र आते हैं, जहाँ पर बेहतरी इस्लाहात लाई जा सकती हैं, उस पर यकीनन बात भी करनी चाहिए और उस पर काम भी करना चाहिए। फिर नई आने वाली हुकूमत के हवाले से उनसे सवालात किए गए, उसको भी उन्होंने रिस्पॉन्ड किया। जो लोग प्रोटेस्ट करना चाहते हैं ये कर रहे हैं, इसके हवाले से भी उन्होंने बात की कि जो सियासी कारकुन हैं उनका ये हक़ है कि वो पुरअमन एहतजाज करें, उनको हम किसी सूरत जो है वो मना नहीं करेंगे और ना ही हम कर सकते हैं, लेकिन इसमें कोई नुकसान मुल्क का नहीं होना चाहिए। इसमें हमें ऐसे अनासर नहीं नज़र आने चाहिए जो शरपसंद हैं और वो कोई नुकसान पहुँचा सकते हैं। इन चीज़ों से जो है वो इज्तनाब करना चाहिए। इसी हवाले से हम बात को मज़ीद आगे बढ़ाएंगे। जो पैनलिस्ट मेरे साथ मौजूद हैं इनका इंट्रोडक्शन मैं आपसे करा देती हूँ। हमारे साथ मौजूद हैं प्रोग्राम में हाफिज़ ताहिर खलील साहब, और उनके साथ फौजिया शाहिद साहिबा हमें ज्वाइन कर रही हैं, और साथ में रशीद साफ़ी साहब जो हैं वो हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं। इनकी राय हम प्रोग्राम में शामिल करेंगे। आप तीनों हज़रात का बहुत शुक्रिया। हाफिज़ साहब, जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है वज़ीर आज़म साहब की, यकीनन बहुत अहम है और इसकी ज़रूरत भी थी, क्योंकि मुख्तलिफ आवाज़ें उठ रही थी। आपको पता है कुछ कॉन्स्पिरेसी थियरीज़ भी जो हैं वो नज़र आती है, लेकिन उन्होंने चीज़ों को क्लियर किया है कि जो अगर टेलीफोन के हवाले से उन्होंने मोबाइल सर्विस के हवाले से बात की कि अगर वो बंद की गई है तो उसकी एक वजह थी। आपको याद होगा कि गौहर एजाज साहब ने जो 9 फरवरी को की थी प्रेस कॉन्फ्रेंस, मुर्तज़ा सुलंगी साहब उनके साथ मौजूद थे, उन्होंने कहा कि 55 से 56 वाक़यात मुल्क में हुए हैं इलेक्शन के दौरान, और इसके अलावा उन्होंने कहा कि 15 जनवरी के बाद जो वाक़यात हो रहे हैं उससे ये मालूम पड़ता है कि मोबाइल जो फ़ोन है ये उसको इस्तेमाल किया गया है, ये एक बड़े हथियार के तौर पर सामने आया। तो ये हमारी मजबूरी थी, लेकिन इंटरनेट बंद नहीं था कहीं पर भी। देखिए नाहिद, बात यह है कि ये प्राइम मिनिस्टर की आज की केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर की आज की पोस्ट इलेक्शन प्रेस कॉन्फ्रेंस हमागीर मौज़ूआत और हालात के तनाजुर में बहुत अहमियत की हामिल थी। इंतखाबी अमल मुकम्मल हो चुका, अवाम ने आज़ादाना हक़ राय दही के ज़रिए अपना फ़ैसला दे दिया, पाकिस्तान का फ़ैसला आ चुका, पॉलिटिकल पार्टीज़ की पोजीशन जो पार्टी पोजीशन है वो वाज़े हो चुकी है। हुकूमत साजी का के लिए अब एक मुशावरत का अमल चल रहा है सियासी पार्टियों में। प्राइम मिनिस्टर की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस एक ऐसे माहौल में हुई है जब मुल्क जो है एक ट्रांजिशनल पीरियड में चल रहा है। हमने इंतखाबी अमल को बड़ी कामयाबी और खुश असलूबी से मुकम्मल कर लिया है। अब हुकूमत साजी का अमल है जिसके लिए सियासी क़यादतें जो हैं वो आपस में बाहम राब्ताकारी भी कर रही हैं और मुशावरत भी कर रही हैं। प्राइम मिनिस्टर ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें एक तो ये है कि उन्होंने पूरी कौम को मुबारकबाद दी कि उन्होंने भरपूर तरीके से इस इंतखाबी अमल में हिस्सा लिया। ख़ास तौर पर ख़वातीन, नौजवान और हर तबके के लोग जो है वो सामने आए और उन्होंने अपना हक़ राय दही पूरे आज़ादाना तरीके से इस्तेमाल किया। और उसके बाद उन्होंने ये बताया कि अब चूँकि इंतखाबात मुकम्मल हो चुके हैं, इंतखाबी अमल मुकम्मल हो चुका है, अब आने वाली हुकूमत जो है उसके लिए तैयारी हो रही है। आने वाली पार्लियामेंट किन मसाइल का सामना होगा, आने वाली पार्लियामेंट को कौन से कौमी चैलेंजेस हैं
جس کے لیے ترجیحی بنیاد پر پولیٹیکل پارٹیز کو آگے بڑھنا ہوگا. یہ تمام وہ امور ہیں جس پر آج پرائم منسٹر نے بڑی سیر حاصل گفتگو کی ہے, اور خاص طور پر انہوں نے جمہوری رویوں کا ذکر کیا ہے, جمہوری عمل کا ذکر کیا ہے کہ ہمارے رویے جو ہیں آج ضرورت اس بات کی ہے کہ پارلیمنٹ آگے بڑھے اور نفرتیں تعصبات کو ختم کریں, ہم اختلافات کو ذاتی دشمنی میں تبدیل نہ کریں. پارلیمنٹ کو اس پر ایک وسیع ڈائلاگ کرنے کی ضرورت ہے کہ سیاسی پارٹیاں, سیاسی قیادت اس بات کو دیکھے کہ ہمارے رویے جو ہیں ان میں کیسے تبدیلی لائی جائے کہ ہم اپنے عمل سے گلی کوچوں میں تحمل اور برداشت کے جذبے جو ہیں ان کو فروزہ کریں اور ان کو فروغ دیں, تاکہ ہماری قیادت جو ہے اس تک جب بات پہنچے تو ایک تحمل اور برداشت کا نمونہ سامنے آ سکے. پاکستان کا یہی وہ فیس ہے جس کو فروغ دینے کی. پرائم منسٹر نے جو ہمہ جہتی باتیں کی ہیں, معاشی چیلنجز کی بات کی ہے, IMF کے پروگرام کو آگے بڑھانے کی بات کی ہے, انہوں نے بات کی ہے کہ ہمیں نوجوانوں کے لیے کیا کرنا چاہیے, انہوں نے بات کی ہے کہ قومی مسائل جو ہے ہمیں کس طرح سے حل کرنے. یہ تمام وہ امور ہیں جو آج کی پوسٹ پریس کانفرنس میں انہوں نے واضح کی ہیں. ٹھیک ہے. اچھا فوزیہ صاحبہ, انہوں نے جو وقت کی بات کی ہے کہ ہم نے 36 گھنٹے میں رزلٹ کمپائل کیا, لاسٹ ٹائم ایسا ہوا تھا 2018 میں 66 گھنٹے لگ گئے تھے. یہ اب ہم آبزرو کر رہے ہیں مختلف جو پچھلے 3-4 الیکشن میں اس قسم کی چیزیں جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں. اس کو آگے بیٹھ کر ان چیزوں کو حل کیا جا سکتا ہے, ایک بہتر اسٹریٹجی بنائی جا سکتی ہے کہ جس سے اس قسم کے جو مسائل ہیں وہ نہ آئیں. اور اوور آل بھی انہوں نے کہا کہ اگر ٹرانسپیرنسی کی بات کر رہے ہیں, پورا دن جس طرح سے بڑا اسموتھ وہ ایک ہمیں نظر آیا, تو غیر ملکی جو مبصرین تھے وہ اس کو آبزرو کر رہے تھے, تمام تر چیزوں کو دیکھ رہے تھے. ہم نے اپنی بھرپور کوشش کی ہے. دیکھیے, ایک تو اگر اس کو دیکھا جائے انتخابات کے اور اعلانات کے حوالے سے, میں ذاتی طور پہ تو یہ سمجھتی ہوں کہ تھوڑی سی جو دوڑ لگ جاتی ہے نا جلدی, وہ زیادہ بہتر وہ نہیں. میڈیا کا ذکر بھی کیا انہوں نے, میڈیا کی جو ذمہ داری ہے وہ ہم بہت خود بھی اہم دیکھ رہے ہے. ہیں نا, ہم خود بھی دیکھ رہے ہیں, ہم نے اس کا جائزہ لیا, پہلی دفعہ بھی جائزہ لیا, پچھلی دفعہ بھی, جتنے بھی الیکشن ہوئے ہیں اس میں جو پہل کرنے کی جو آپ بات کرتے ہیں, روایتی بن گئی ہے. ہاں, بریکنگ نیوز کا دیکھیے, لیکن اس کا نقصان کتنا ہوتا ہے. ابھی آج جو ہم یہاں بیٹھے بات کر رہے ہیں, اگر آپ اس کا جائزہ لیں تو اس میں ہمیں وہ جو بریکنگ نیوز ہے نا وہ بھی کہیں نہ کہیں اثر انداز ہوتی دکھائی دیتی ہے. مثلاً یہ ہے کہ ہم نے کسی کو پہلے کہہ دیا 2 پولنگ اسٹیشن سے رزلٹ لیتے ہوئے کہ یہ جیت رہا ہے, اس کے بعد پتہ چلا کہ باقی میں وہ نہیں آ سکا, تو وہ ایک آ گیا کہ وہ جیتا ہوا تھا, ایک تاثر یہ بن گیا. عوام کو نہیں پتہ چلتا, لیکن عوام یہ نہیں دیکھ رہے ہوتے, وہ یہ نہیں دیکھ رہے ہوتے کہ یہ 1% رزلٹ ہے یا 10% ہے. تو یہ جو ایک تو یہ چیزیں, میرا خیال ہے کہ اس میں تھوڑا سا میڈیا کو بھی, ہم لوگوں کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ یہ دوڑ نہیں ہے, یہ بڑا سنجیدہ مسئلہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ دیکھیے, ہم نے جو پورا دیکھا, اس کا سسٹم دیکھا, بہتر طور پہ ایک بہتر ماحول میں ہوئے. کچھ کیجویلٹیز, کچھ حالات ایسے ہوئے ہیں کچھ جگہ پہ, لیکن افسوسناک ہیں, اس کو ہم کسی طرح جسٹیفائی نہیں کر سکتے. لیکن اگر وہ ماضی کے اس کے مطابق دیکھیں تو اس کی پرسنٹیج خاصی کم دکھائی دیتی ہے. اس دفعہ جو حالات تھے, اور یہ تاثر دیا جا رہا تھا کہ شاید بہت خونی قسم کے الیکشن ہو سکتے ہیں, اور کچھ لوگوں نے اس قسم کی باتیں بھی کی کہ شاید یہ الیکشن ہو بھی نہ سکیں یا اس طرح کی. تو میرا خیال ہے کہ ہمیں 2 چیزوں کو بہت دیکھنا چاہیے, اور میں تو ہمیشہ آپٹیمسٹک اپروچ رکھتی ہوں. میں سب سے زیادہ یہ ہے انتخابات, جس کے بارے میں یہ کہا جا رہا تھا کہ نہیں ہوں گے, انتخابات کا ہو جانا یہ بہت پازیٹیو چیز ہے. اگلی, اب یہ میرا خیال میں کوئی ایسی بات نہیں ہوگی, سیاسی اکابرین جو بیٹھے ہیں کسی نہ کسی بہتر نتیجے پہ ضرور نکلیں گے, اور وہ اس نتیجے پہ پہنچتے ہوئے وہ میرا خیال ہے لاہ عمل بھی بنائیں گے. کیونکہ جب ہم بات کرتے ہیں, سب سے بڑی بات تو اس وقت چیلنجز کی ہے, ہمیں بہت کچھ کرنا ہے. ابھی آپ انتخابات کی بات کر رہے ہیں, اس کی بھی ہمیں امینڈمنٹس لانی ہے. انتخابات کو مزید شفاف بنانے کے لیے, جو اس کا پروسیس ہے اس کو تھوڑا سا تیز رفتار کرنے کے لیے, بہت سی چیزوں کے لیے آپ کو مل بیٹھنا ہوگا نا, پارلیمنٹ میں آپ نے بیٹھنا ہے. اور یہ جو ایک رواج بن گیا ہے, جو میں بہت خلاف ہوں اس کے, کہ آپ پارلیمانی امور کو بھی توقع رکھتے ہیں کہ کوئی عدالت کی طرف جائیں یا کچھ کریں. میں اس کے ساتھ تھوڑی سی مخالف ہوں, کیونکہ میں کہتی ہوں کہ پارلیمنٹ اتنی با اثر اور اتنی مضبوط ہونی چاہیے کہ آپ اپنے مسائل پارلیمنٹ میں ڈسکس کریں. ابھی آپ نے جو بات کی ہے
یہ تمام پارلیمنٹ کی حدود میں ہی آتا ہے. بالکل ہاں. پارلیمنٹ نہیں اور ان یہ کو معاملات settle وہیں کرتا. طے ہو سکتے ہیں. وہیں معاملات یہ طے ہوتے ہیں. وہیں اگر خدا نہ خواستہ یہ اس طرح کی بھی کوئی امن و امان کی صورت ہے تو کس نے ڈسکس کرنی ہے؟ وہ بھی پارلیمنٹ نے. جب یہ آپ مل بیٹھتے ہیں تو آپ لائے عمل بناتے ہیں, اس پہ عمل کرتے ہوئے آپ بہتر طور پہ آگے ایک اچھا ماحول بھی دے سکتے ہیں. اور سب سے زیادہ ناہید جو میں سمجھتی ہوں آج پرائم منسٹر نے بھی اس طرف توجہ دلائی ہے, وہ آپ کی اکنامک کنڈیشن ہے. اچھا مجھے اجازت دیں, میں دوبارہ واپس آؤں گی. ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا ہمارے آنے والی حکومت کے لیے, اس پہ ہم بات کریں گے. صافی صاحب, اب دو چیزیں ہیں جن پر مجھے آپ کی رائے چاہیے. ایک تو یہ ہے کہ انتخابی عمل 8 فروری کا, آپ اس کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ آج وزیر اعظم صاحب نے چیزیں بتائی ہیں, انہوں نے ایکسپلین کیا ہے کہ اصل حقیقت کیا تھی. دوسرا دہشت گردی کا چیلنج, سیکورٹی چیلنجز, یہ بہت بڑا ایک چیلنج اس وقت ہمیں درپیش تھا. تو اصل حقیقت کیا ہے؟ آپ کو بہت ساری چیزوں کا, حقائق کا علم ہے کہ اس وقت صورتحال کیا تھی جن میں یہ الیکشنز کروائے گئے. شکریہ ناہید. آج وزیر اعظم صاحب پریس کانفرنس کے دوران کافی پراعتماد دکھائی دے رہے تھے, اور اس کی بنیادی وجوہات تھی. جو ان کی سب سے پرائم رسپانسبلٹی تھی کہ کہا جا رہا تھا کہ الیکشن سرے سے پاکستان میں ہوں گے ہی نہیں, اور یہ انوار الحق کاکڑ صاحب اور ان کی ٹیم طویل مدت کے لیے پاکستان پر حکمرانی کے لیے تشریف لائے ہیں, وہ تاثر غلط ثابت ہوا. اور انہوں نے جو وقت الیکشن کمیشن نے طے کیا اور پھر اس پہ سپریم کورٹ نے جو مہر تصدیق ثبت کر دی تھی, اسی تاریخ کو نگران حکومت نے الیکشن کا انعقاد ممکن بنایا. گوچے الیکشن کنڈکٹ کرنے والا سب سے بالا تر ادارہ الیکشن کمیشن ہے, لیکن انتظامات سارے جو تھے الیکشن کمیشن نے کرنا ہے, نگران حکومت نے کرنے تھے, اور وہ انہوں نے کر دیے. ایک تو ان کا جو سب سے پرائم رسپانسبلٹی ہے انہوں نے وہ پوری کر دی, تو یقینی طور پر یہ وہ ان کے لیے اور ان کی ٹیم کے لیے باعث اطمینان بات ہوگی. دوسری بات جو یہ کہی جا رہی تھی کہ لیول پلینگ فیلڈ کا بہت ایک واویلا مچایا گیا تھا, اور کہا جا رہا تھا کہ ایک پارٹی کو دیوار سے لگا دیا گیا اور ایک پارٹی کو الیکشن میں حصہ نہیں لینے دیا جا رہا, پھر پولنگ ڈے پہ ان کو تنگ کیا جائے گا. لیکن رزلٹ اب ہمارے سامنے ہیں, 2.5-3 کروڑ ووٹ ان کو پڑے ہیں. خیبر پختونخوا میں ان کی بڑی تعداد میں آزاد اراکین جو ان کے حمایت یافتہ تھے وہ کامیاب ہوئے, پنجاب میں ہوئے, بلوچستان میں ہوئے, سندھ میں ہوئے ہیں. وہ بات بھی جو ان پہ الزام تھا کہ یہ حکومت ملی ہوئی ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ, اور ایک جماعت کو جو ہے وہ دیوار سے لگانے کے لیے لیول پلینگ فیلڈ فراہم نہیں ہے. وہ لیول پلینگ فیلڈ بھی فراہم ہوا کیونکہ ان لوگوں کے لوگ جیت گئے ہیں. یعنی غیر جانبداری اس میں بھی, یہ بھی ان کے لیے ایک تاریخ میں یہ بات لکھی جائے گی کہ ایک نگران حکومت نے الزامات کے باوجود اپنی ذمہ داری پوری کر دی, اور یہ دوسری بڑی ان کی کامیابی اور ان کے سیٹسفیکشن کا ایک دوسرا ذریعہ ہو سکتا ہے. تیسری بات جو آپ نے کی امن و امان کی صورتحال, وہ تو شروع دن سے 9/11 سے لے کر 2-3 دہائیوں سے پاکستان میں سیکیورٹی سب سے بڑا چیلنج ہے, اور جب جب پاکستان میں کوئی جمہوریت کے لیے اہم مواقع آتے ہیں تو تب پاکستان کے دشمن مزید ایکٹیو ہو جاتے ہیں. آپ نے دیکھ لیا تھا 7 فروری کو کہ کس طرح ٹوٹ پڑے تھے بلوچستان پہ دہشت گرد, اور کتنی ہماری شہادتیں ہوئی, اور ایک خوف کی پیدا ہوئی, اور یہ خطرات سامنے آئے کہ اللہ نہ کرے کہ پولنگ ڈے کے دن جو ہے مزید کچھ ایسے خون خرابہ ہو اور کوئی مزید بدمزگی پورے ملک میں بڑے پیمانے پہ نہ ہو. وہ بھی نگران حکومت کی بہتر حکمت عملی اور سیکیورٹی فورسز کی بہتر حکمت عملی کے نتیجے میں گوچہ ایک انسان کی جان کی قیمت کا بھی کوئی ازالہ نہیں ہے, لیکن جو لہر بتائی جا رہی تھی اور جو محسوس کی جا رہی تھی, امن و امان کے صورتحال کو قابو میں رکھنا اور پورے ملک میں مجموعی طور پر اور زیادہ جو پرامن طریقے سے انتخابات اور پولنگ ڈے کا جو اختتام تھا وہ نسبتاً اچھے انداز سے اس کا ہونا, یہ تیسرا کریڈٹ. اور چوتھی بات جو ان کے لیے اہم بات ہے کہ اب ریزلٹس جو ہے 2018 میں ہم نے دیکھ لیا تھا کہ 66 گھنٹوں کے بعد بھی کمپلیٹ ریزلٹس نہیں آئے تھے, اور آج وزیر اعظم صاحب میڈیا کو بتا رہے تھے کہ 36 گھنٹوں کے بیچ میں رزلٹ آ چکے تھے. گوچ ایم ٹی ایس سے کچھ شکایتیں تھیں, لیکن وہ آپ جانتی ہیں کہ اٹونیمس ایک ادارہ ہے ای سی پی, اس کے ساتھ گورنمنٹ پاکستان کا کوئی براہ راست ان کا عمل دخل نہیں ہوتا. اس کا جواب الیکشن کمیشن دے گا اپنے ایک مناسب وقت پہ کہ اس میں کیوں کر تاخیر ہوئی. لیکن جو یہ 4 اہم باتیں ہیں یہ نگران حکومت کی بنیادی ذمہ داریوں میں شمار ہوتی تھی, اور
ان چاروں کے حوالے سے کم از کم نگران حکومت کا جو کردار تھا وہ قابل ستائش رہا ہے، اور کسی بڑی سیاسی جماعت نے یا پارلیمانی جماعت نے ان کے کردار پہ وفاقی حکومت کی حد تک کوئی انگلی نہیں اٹھائی. تو میرے خیال میں یہ ان کی ایک بڑی اچیومنٹ ہے. ٹھیک ہے. اچھا حافظ صاحب، اب ہم آتے ہیں آنے والی حکومت کے لیے جو بہت بڑے چیلنجز اس وقت ہمیں نظر آ رہے ہیں. نیکسٹ منتھ میں آپ کو پتہ ہے کہ IMF کے ساتھ بھی جو ساری نیگوسیشنز ہوں گی، اور ظاہر ہے اکانومی کے حوالے سے بھی جو چیلنجز اس وقت ہمیں درپیش ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کتنے بڑے چیلنجز دیکھیں، ہو سکتے سب ہیں؟ سے بڑا چیلنج جو ہے وہ تو ہے ہماری معاشی صورتحال کا، کہ ہماری جو معیشت ہے وہ جس رفتار سے آگے بڑھنی چاہیے تھی یا جس طرح سے اس میں سٹیبلیٹی آنی چاہیے تھی، اس کے لیے کوششیں اور آغاز ایک بہتر آغاز ہو گیا ہے. SIFC کی صورت میں، دیگر ریفارمز کی صورت میں، غیر قانونی تجارت کو روکنے کے لیے، غیر قانونی سمگلنگ اور غیر قانونی آمد و رفت کو بند کرنے کے سلسلے میں یہ تمام اقدامات ہو چکے ہیں. اب آنے والی حکومت کے لیے یہ بڑا چیلنج ہوگا کہ وہ ان اقدامات کو، ان پالیسیوں کو آگے بڑھائے. IMF کے ساتھ مذاکرات کا عمل جو ہے وہ ہمیں تیز کرنا ہوگا، کیونکہ اگلے مہینے ہمیں ایک نئی ٹرانچ لینی ہے، ہمیں کچھ ادائیگیاں بھی کرنی ہیں. تو یہ جو ہے ظاہر ہے کہ IMF کے ساتھ پروگرام کو آگے چلانا یہ سب سے بڑا چیلنج ہوگا نئی حکومت کے لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایسی معاشی پالیسیاں اپنانا کہ جس کے ذریعے پاکستان خود کفالت کی منزل سے ہمکنار ہو سکے، اور پاکستان میں مہنگائی جو ہے اس کا ایک جو لیول ہے وہ عوام کے سر سے کم ہو سکے. کیونکہ جب ہمارے ہاں معاشی سرگرمیاں تیز ہوں گی تو اس کے نتیجے میں یقیناً مہنگائی کی شرح جو ہے کم ہوگی. تو ایک تو یہ صورتحال ہے. دوسرا ہے ہمارا سیاسی فرنٹ، کہ سیاسی فرنٹ پر ہمیں پولیٹیکل ٹمپریچر کو کم کرنا ہے، تاکہ کیونکہ دیکھیں معاشی استحکام اسی وقت ہوگا جب سیاسی استحکام آئے گا. اس کے لیے پارلیمنٹ کا ایک پرائم ڈیوٹی ہوگی کہ وہ ایک سیاسی قوتوں کے درمیان ایک وسیع تر ڈائلاگ کا اہتمام کرے، جس کا آج پرائم منسٹر نے بھی بات کی ہے کہ اب ضرورت یہ ہے کہ نئی پارلیمنٹ جو ہے وہ اس عمل کو بھی آگے بڑھائے، اور جو اصلاحات لانی ہے ہم نے سیاسی نظام میں، تاکہ ایک قابل قبول فنکشنل پولیٹیکل اینڈ ڈیموکریٹک سسٹم جو ہے وہ خوش اسلوبی کے ساتھ چل سکے. اس کے لیے ایک وسیع تر ریفارمز کی ضرورت ہے، وسیع تر ایجنڈے کی ضرورت ہے، اور وسیع تر مفاہمت کی ضرورت ہے. تو اب یہ دیکھیں یہ اچھی بات ہے کہ آج کی سیاسی قیادت جو ہے وہ شعوری طور پر اس بات سے آگاہ ہے، اور یہی وجہ ہے کہ پارلیمنٹ میں پہنچنے سے پہلے حکومت سازی کا جو عمل ہو رہا ہے اس میں ایک مشاورت طے کی جا رہی ہے، اس میں ترجیحات طے کی جا رہی ہیں، اور ان ترجیحات کے نتیجے میں یقیناً جو ہے ایک بہتر حکومت بن سکے گی. یہ بات جو ہے یہ تو حقیقت ہے کہ ایک مخلوط حکومت ہی قائم ہوگی. یہ تو واضح ہے بالکل. اس میں جو نتائج جو ہمیں مینڈیٹ سامنے آ رہا ہے اس میں یہ دیکھیں، یہ مینڈیٹ بتا رہا ہے کہ پاکستان کے معاشی مسائل ہوں، سیاسی مسائل ہوں یا دیگر مسائل ہوں، یہ تمام چیلنجز جو ہیں ہمیں ایک مخلوط حکومت اور ایک متفقہ بھرپور مینڈیٹ والی حکومت اور ایک اتفاق رائے سے چلنے والی حکومت جو ہے وہ ان مسائل کو بہتر طریقے سے آگے چلا سکتی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ سیاسی پارٹیاں PMLN، پیپلز پارٹی ہو، JUI ہو، MQ، یہ تمام PMLQ، یہ تمام جو ہے پارٹیاں آپس میں مشاورت کر رہی ہیں کہ اس حوالے سے ہم جب پارلیمنٹ میں پہنچے تو ہمارے ذہن میں ہمارے پاس ایک ورکنگ ایجنڈا ہونا چاہیے، کلیئرٹی ہونی چاہیے. بالکل اور پتہ چلنا چاہیے کہ ہمیں مل کر یہ کام پہلے طے کرنے ہیں، یہ کام حل کرنے ہیں تاکہ لوگوں کو سہولتیں مل سکیں. ٹھیک ہے. فوزیہ صاحبہ، کس قسم کے مسائل آنے والے دنوں میں آپ دیکھ رہی ہیں؟ obviously سمپل میجورٹی نہیں ہے، اب مخلوط حکومت ہے، ہنگ پارلیمنٹ بننے جا رہی ہے، جو ابھی تک ہمیں ساری چیزیں نظر آ رہی ہیں، تو اس میں obviously مسائل بھی زیادہ ہوتے ہیں. بالکل واضح بات جو ہے وہ سامنے تمام سیاسی جماعتوں کے ہے کہ اب ہر جماعت کو ایک ڈیلیور کرنا ہے. اب وہ بات نہیں ہے کہ آپ نے اقتدار لے لیا، ایک اپوزیشن میں کوئی بیٹھ گیا، آپ نے اپنی جو بھی ہے بحث تمہیز کرتے رہے، آگے چلتے رہے. اب وہ صورتحال نہیں. ہر سیاسی جماعت نے بہت جلدی جو ہے وہ عوام تک کس طرح پہنچنا ہے. میں جو عوام تک پہنچنے کی جو بات کا میرا مطلب یہ ہے کہ آپ نے جو اقتصادی صورتحال کے بارے میں بات کی جا رہی ہے، پرائم منسٹر صاحب نے بھی کہا ہے نا کہ اگلے مہینے جو آپ کو نیگوسیشنز IMF سے کرنی ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. دیکھیں وہ نیگوسیشن کے ساتھ ساتھ کلیئرٹی ضروری ہے. آپ کا اب ظاہر ہے کہ حکومت کے آتے ہی اگلے جو چیلنجز آ رہے ہیں،
फौरी तौर पे आपने नेक्स्ट बजट की तरफ भी Economic जाना है, challenge, आपने वो exactly, सारी जो सूरत हाल जिस पे बात करनी है, तैयारी जो है वो तो मार्च में शुरू हो जाती है बजट की, ऐसे ही है। वो तैयारी आपने करनी है। आपने फौरी तौर पे आवाम को रिलीफ देते हुए पहुंचना है, और वो अब ये नहीं होगा कि जो इक़्तिदार में जमात है वो कसूरवार नहीं ठहरेगी। अब अपोजिशन भी उसका एक हिस्सा समझी जाएगी, और अपोजिशन की भी जिम्मेदारी उतनी ही आएगी, जो भी अपोजिशन में होगा, जो भी इक़्तिदार तो में हमेशा होगा, से होता है ना, opposition इनकी और जिम्मेदारी ज़ाहिर है भी कि हुकूमत- उतनी ही आएगी जो बरसर इक़्तिदार होगा या जो भी लीडर ऑफ हाउस होगा, ठीक वो है। जिम्मेदारी उस पर भी होगी। तो मेरा ख्याल है कि सारी सियासी जमातें जो अभी सर जोड़ के बैठी भी हुई हैं, उनका जो गौर करना है वो इसी जानिब है ठीक। कि आवाम को किस तरह सहूलत दी जाए। सही और सही। इसमें हम नेक्स्ट हाफ में भी इसी पर बात करेंगे कि सारी सियासी जमातें सर जोड़कर बैठी हैं, बिल्कुल, हुकूमत कैसे बिल्कुल। बनने जा रही है। ज़रा ये जो आने वाली हुकूमत के हवाले से साफ़ी साहब जो इकनॉमिक इस वक्त चैलेंजेस की बात की आज वज़ीर आज़म साहब ने भी, मैं चाहती हूँ कि इसी बात को थोड़ा सा आगे बढ़ा लें। आपकी क्या राय है इसके ऊपर, क्या लगता है आपको? देखिए, चैलेंजेस तो है, इससे तो कोई इनकार नहीं है। माशी सतह पे पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना है, और ये कोई आज के मुश्किलात नहीं है। ये जो कई दिहाइयों से हमारी जो मुख्तलिफ पॉलिसियों का नतीजा है, और वजूहात हम सबको मालूम है कि किन वजूहात से हमें माली मुश्किलात का सामना है। बहुत सादा सी बात है कि हमारे यहाँ बरामदाद और दरामदाद में जो फ़र्क है वो ख़त्म नहीं हो रहा। हमें ज़्यादा डॉलर की अदायगी, अगर मैं अपने देखने वालों के लिए आसान अल्फाज में बात करूं, अदायगी डॉलर्स में ज़्यादा करनी है और हमारे यहाँ डॉलर कम आ रहे हैं, और उसमें बहुत बड़ा फ़र्क है। ये जो जैसी ये नई हुकूमत आएगी तो इनको आने वाले दिनों में 50 अरब डॉलर से ज़ायद जो है फौरी अरेंज करने हैं, और मुख्तलिफ अदायगी इन्होंने करनी है मुख्तलिफ मदाद में जो बैरूनी कर्ज़जात को जारी रखने के लिए ज़रूरी है। तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है, आने वाले चंद साल जो है वो पाकिस्तान के लिए इंतहाई मुश्किल सूरत हाल है। लेकिन इसका हल यही है कि जितनी भी सियासी क़यादत है और पार्लिमानी क़यादत है, उन्होंने मिल के इसका हल निकालना है। और ये जो हुकूमत आ रही है इस वक्त, अब हमें नहीं पता चल रहा कि क़यादत जो है किसको सौंपी जा रही है, लेकिन ज़ाहिर तो यही है कि जो ये पार्लिमानी क़ुव्वत जिसकी ज़्यादा हो उनका हक़ बनता है। तो इस वक्त हमें नज़र बज़ाहिर यही आ रहा है कि कौमी असम्बली में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तादाद ज़्यादा है, और इसी तरह पीपल्स पार्टी भी उनके करीब है। अब इन सियासी जमातों की मुफाहमत का जो भी एक फार्मूला तय होता है, हमें उसे कबूल करना ठीक है। अच्छा साफ़ी साहब, मुझे इजाज़त है, मैं यहीं से स्टार्ट होगी, बल्कि आप लाहौर से चुके आए हैं तो हम ये जानना चाहेंगे कि आपके पास अगर कुछ ख़बरें भी हैं या ज़्यादा बेहतर तरीके से आप हमें इन्फॉर्म कर पाएँ तो हम इस पर बात करेंगे। अभी मैं एक ब्रेक ले रही हूँ नाज़रीन, और इसके बाद हम बात करेंगे इस वक्त जो जोड़ तोड़ है, जो मुशावरत हो रही है, तमाम सियासी जमातें सर जोड़ कर बैठी हैं, और फ़िलहाल तो चीज़ें कोई बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं है। ज़ाहिर है कि अभी फ़िलहाल तो मफरूज़े ही हैं, तो इस पर हम बात करेंगे किसकी हुकूमत बनने जा रही है और पार्टी पोजीशन क्या है, किस तरह से मामला आगे बढ़ेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। क़याम पाकिस्तान से आज तक हमारी कहानी, हमारी तारीख इबारत है एक जहदे मुसलसल से। दुश्मन की मुसल्लत की गई जंगें, दहशत गर्दी का नासूर, एटमी कुव्वत बनने पर लगाई गई बंदिशें, कुदरती आफात और सियासी बदअमनी। पाकिस्तान और पाकिस्तानियों ने इन सब मुश्किलात को शिकस्त दी है, तो हम फिर क्यों ना आगे बढ़ें एक होकर। मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी के मौके, सीपेक जैसे मंसूबों के इम्कानात, हमारे नौजवान, कितनी वजह हैं हमारे पास पुर उम्मीद रहने की। आए मिलकर उम्मीद के दिए जलाएं रोशन मुस्तकबिल के लिए। बिलीव इन योरसेल्फ, बिलीव इन पाकिस्तान। झूठे लोग यही सोचते हैं कि हम ये सब करने के बावजूद भी बच जाएंगे। अब्दुल हमीद ने मुझे तबाह कर दिया। अब मैं बताता हूँ कि तुम्हें क्या करना है सबाहद्दीन। अब अंदर 3 गद्दार हैं जिन्होंने पनाह ले रखी है। उस्मानियों में अब्दुल हमीद से ज्यादा ताकत किसी के पास नहीं।
रियासत सजा में ताखीर जरूर करती है मगर गद्दारी को फरामोश नहीं करती। एक ना एक दिन मैं तुमसे हिसाब जरूर लूंगा। तुम पागल हो जाओगे अशरफ। अहमद जलालुद्दीन पाशा को फौरी तौर पर पेरिस भेज दिया जाए। महमूद जलालुद्दीन पाशा, अब आप बिल्कुल महफूज हैं। ये तंजीम हमारी इस रियासत का सौदा कर रही है। हम इस सूरत हाल को अपनी रियासत कायम करने के लिए इस्तेमाल करेंगे। वो भूल गए कि हमारे खिलाफ गड़े खोदने वाले कभी कामयाब नहीं होते। महमूद जलालुद्दीन। इंफॉर्मेशन और एंटरटेनमेंट दोनों एक साथ, मजे मजे की बातें और बहुत सारे खेल, मालूमात का अंदाज, तफरी के रंग, ये सब एक साथ। क्रिएटिव किड्स में पीटीवी के संग। वेलकम बैक टू द शो। और नाज़रीन, आम इंतखाबात 2024 के बाद इस वक्त की जो सूरत हाल है बड़ी दिलचस्प है, लेकिन पाकिस्तान के लिए ये कोई नई सूरत हाल नहीं है। तमाम सियासी जमातें इस वक्त जो हैं वो हुकूमत साजी के लिए सर जोड़ कर बैठी हैं और आपस में मुशावरत हो रही है। जो सारे मामलात हैं वो चल रहे हैं और कुछ जो आज़ाद उम्मीदवार हैं वो भी इस मरतबा बड़ी अहमियत इख्तियार कर गए हैं। इसमें भी दो किस्म के आज़ाद उम्मीदवार हैं, कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता हैं और जो वैसे ही इंडिपेंडेंट होते हैं। इस तरह से मामलात हैं और शहबाज शरीफ साहब जो हैं उनकी मुलाकात भी हुई है आज़ाद उम्मीदवारों से और जो कुछ उनकी पार्टी जो है उन्होंने ज्वाइन भी की है। बहरहाल अभी ये मुशावरत चल रही है, ख़बरें आ रही हैं। अभी हम हतमी तौर पर कुछ नहीं कह सकते हैं कि अब आगे क्या होने जा रहा है या क्या हो चुका है, क्योंकि बहुत सारी ख़बरें अभी तक आ रही हैं। उसके अलावा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, JUI, अहम जमातें हैं, MQM है। लाहौर इस वक्त हमें ख़ासा मरकज़ नज़र आ रहा है इन तमाम तर मुलाकातों के हवाले से। जब हम बात करें तो ये अभी सारी चीज़ें चल रही हैं कि किस तरह से मामला तय पाएंगे। मौलाना साहब ने बुध तक का टाइम दिया है। पीपल्स पार्टी जो है वो आज उनकी का एक बड़ा अहम सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास है, उसमें उन्होंने कहा है कि मुशावरत होगी और जो तजावीज़ इस वक्त हैं वो उसमें हम रखेंगे और उसके बाद फिर उसके अप्रूवल के बाद, मुशावरत के बाद हम चीज़ें वाज़े तौर पर सामने लेकर आएंगे कि इस वक्त हम कहाँ जो भी तजावीज़ हैं जो आपस में चल रही हैं चीज़ें वो कहाँ स्टैंड कर रहे हैं। MQM से भी चूँकि मुलाकात हुई है शहबाज शरीफ साहब की भी, नवाज शरीफ साहब की, तो अभी हम देखते हैं कि मामलात आगे कैसे बढ़ रहे हैं। मैं साफ़ी साहब आपसे आगाज़ करूंगी। मैंने जैसे पहले भी कहा था, आप चूँकि लाहौर में मौजूद थे और लाहौर में इस वक्त सारी बड़ी अहम एक्टिविटीज़ भी हो रही हैं, तो आपके पास क्या ख़बर है, क्या लग रहा है? जो तजावीज़, कुछ तो पावर शेयरिंग के हवाले से भी बात हो रही थी, अगरचे मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने उसकी तरदीद की है, फिर वज़ीर आज़म के नाम के हवाले से भी ख़ासी ख़बरें सरगर्म थी। उन्होंने कहा कि अभी तक इस पर भी फ़ैसला नहीं हो पाया है। जी, लाहौर के साथ साथ इस्लामाबाद में भी काफ़ी हलचल है और आज जो है पीपल्स पार्टी यहाँ पर मौजूद है। आसिफ जरदारी साहब कमेटी का जो है इजलास, वो सबसे अहम इस वक्त उसका इंतज़ार किया जा रहा है। लेकिन लाहौर में ज़ाहिर है नवाज शरीफ साहब वहाँ पे मौजूद है, मरियम नवाज़ और शहबाज शरीफ साहब, और उनकी मुलाकातें हुई है बिलावल भुट्टो जरदारी साहब से और आसिफ अली जरदारी साहब से। तो ख़बरें तो हमें जो बज़रिया मीडिया पहुंची है वो तो यही है जिसका आपने तज़किरा किया है। लेकिन मुतालबात तो दोनों तरफ़ेन से
اپنے جو ان کی جو پارٹی یا جماعتی جو ان کی پریارٹیز ہے اس کے مطابق ہی مطالبات آ رہے. پیپلز پارٹی کی خواہش ہے کہ وزارت عظمیٰ کا جو ہے ان کو اس دفعہ موقع دیا جائے پہلے مرحلے میں, اور مسلم لیگ نون ظاہر چاہتی ہے کہ ان کا حق بنتا ہے کہ پہلے مرحلے میں آپ نے بات کی ہے تو اس کا مطلب ہے پاور شیئرنگ والی جو بات ہے جی یہ باتیں تو سارے ہو رہی ہے, لیکن جب تک پاور شیئرنگ کا جو ہے فارمولا یہی ہے کہ جس طرح پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم, جے یو آئی اور مسلم لیگ نون کے درمیان تو کم از کم اس بات پہ تو اتفاق ہے کہ پی ڈی ایم اگر بحال نہ ہو, ویسے بھی پی ڈی ایم سے پہلے والا پی ڈی ایم جو تھا اس سے بھی اگر آپ کو یاد ہو تو پیپلز پارٹی کافی مدت پہلے نکل چکی تھی, تو میرے خیال میں اس قسم کا اتحاد تو مجھے بنتا ہوا نہیں دکھائی دے رہا, لیکن ان جماعتوں کے بیچ میں پاور شیئرنگ کا کوئی فارمولا طے ہو سکتا ہے. یہ ایک پارلیمانی گروپ ہے, پاکستان پیپلز پارٹی, پاکستان مسلم لیگ نون, ایم کیو ایم اور جے یو آئی, اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ اور چھوٹی جماعتیں. دوسری جانب پہ آزاد امیدوار ہے, ان کا اپنا ایک ایجنڈا ہے, ابھی تک ان کے اپنے دعوے ہیں, لیکن ظاہر ہے ان کے دعووں میں اس لیے کوئی زیادہ حقیقت ہمیں معلوم نہیں ہوتی کہ اگر ان کے اس وقت جو ان کی تعداد ہے یا نمبر ہے اس کو ہم دیکھیں تو اگر ان کے ساتھ کوئی ایک پارلیمانی جماعت ملتی بھی ہے تو تب بھی ان کے وہ نمبر جو میجک نمبر ہے 169 نمبر آپ کو سیف سائٹ پہ چاہیے, 134 آپ کی سادہ اکثریت بنتی ہے قومی اسمبلی میں, اور اگر آپ نے ایک مستحکم حکومت بنانی ہے تو کم از کم آپ کو 169 نمبر جو ہے وہ پورے کرنے ہیں. تو وہ آزاد اراکین یا گور خان صاحب کی جماعت ہے وہ نمبر ان کے لیے بہت زیادہ مشکل ہے. اس کے برعکس اگر پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون ایک دوسرے کے ساتھ ہاتھ میں لاتی ہے, اور ایم کیو ایم نے تو آلریڈی انتخابات سے پہلے ہی مسلم لیگ نون کو یقین دہانی کروائی تھی, تو اس صورت میں ان جماعتوں کے بیچ میں یہ نمبر پورے ہو سکتے ہیں. تو مجھے جو لگ رہا ہے وہ یہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے ان کی پہلی کوشش یہ ہے کہ وہ کسی جماعت کو, کسی چھوٹی جماعت کو جوائن کرے تاکہ ان کو ریزرو سیٹس جو ہے 40 خواتین اور 10 جو اقلیتیں ہیں اس میں ان کا اس کو حصہ مل سکے. لیکن اب یہ دیکھنا ہے کہ جس جماعت کو پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ آزاد اراکین جوائن کرنے کی جو کوشش ان کی ہو رہی ہے, اس جماعت نے آیا الیکشن کمیشن کو پیریئر خواتین اور اقلیتوں کی کوئی لسٹ دی ہے کہ نہیں؟ اگر لسٹ نہیں دی ہے تو تب بھی وہ ایک پارلیمانی جماعت کا سٹیٹس تو حاصل کر سکتے ہیں, لیکن ان کو ریزرو سیٹس پھر بھی نہیں مل سکتی. اگر اس جماعت نے اپوزیشن کی بھی بات کر رہے ہیں, پہلے میں اپوزیشن ہی کی بات کر رہے تھے حکومت بنانے کی, اب نہیں, اگر انہوں نے اپوزیشن میں بھی جانا ہے تو میں ریزرو سیٹس کی بات کر رہا ہوں, اس میں بھی ان کی اسٹرینتھ اس صورت میں نہیں بڑھ سکتے. اگر ایسی کوئی جماعت ہو جس طرح جماعت اسلامی ہو فار انسٹنٹ, تو انہوں نے لسٹ دی ہوئی ہے, لیکن وہ تو رول آؤٹ کر دیا ہے گور خان صاحب نے کہ ہماری جماعت اسلامی کے ساتھ یا وحدت المسلمین کے ساتھ کوئی بات نہیں ہو رہی, ایک نئی یا چھوٹی جماعت کے ساتھ ہو رہی. تو اپوزیشن میں مجھے بیٹھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے گور خان صاحب کی جماعت اور آزاد اراکین جو ان کے حمایت یافتہ ہے, اور یہ باقی جو بڑی جماعتیں ہیں پارلیمانی, ان کی حکومت بنے گی. اب ہمیں اس بات کا انتظار ہے کہ نامینیشن دونوں جماعتوں نے تو اپنے نامینیشن کر دیے, شہباز شریف اور بلاول بھٹو زرداری صاحب, کہ ان میں کس کا چناؤ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, پیپلز پارٹی کا جو اجلاس ہونے جا رہا ہے فوزیہ صاحبہ, آج کتنا اہم یہ اجلاس ہے اور اس میں کیا ہونے جا رہا ہے, اگر آپ کے پاس اس حوالے سے کچھ معلومات؟ اس میں سب سے اہم تو یہ ہے کہ یقیناً فیصلہ تو وہیں انہوں نے کرنا ہے, کیونکہ پچھلی دفعہ بھی جب پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز کی حکومت بنی تھی تو یہ کہا جا رہا تھا کہ پیپلز پارٹی اس میں سے گین نہیں کرے گی بلکہ اس کو نقصان ہوگا. ابھی بھی جب ہم نے یہ دیکھا پی ڈی ایم کی جو گورنمنٹ تھی اس میں پیپلز پارٹی کے ہونے کی وجہ سے بھی یہی تاثر ملا کہ پیپلز پارٹی نے اس سے گین نہیں کیا. تو یہ میرا خیال ہے کہ پیپلز پارٹی کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے کہ وہ آنے والے وقت میں دو چیزیں اس میں ہیں, یا تو وہ اپنا تشخص جو ہے اپنی وہ پہچان کو برقرار رکھتے ہوئے بالکل الگ رہے, جو ممکن نہیں دکھائی دیتا, وہ ممکن نہیں دکھائی دے رہا. دوسری بات یہ ہے کہ ملک کے وسیع تر مفاد میں جو کہا جاتا ہے, اور یقیناً اس وقت میں یہ سمجھتی ہوں کن پوائنٹس پہ آپ کو لگ رہا ہے کہ آج بات ہوگی ان میں, مجھے تو یہ زیادہ تر جو ہے وہ یہی جو اتحادی گورنمنٹ بننے کی بات آ رہی ہے, جو فارمولہ تھوڑا سا یہ تو آ گیا نا کہ کچھ پہلے یا بعد والا, یہ کنفرم نہیں ہے, لیکن بہرحال یہ بات تو کنفرم ہے. وزیر اعظم کی ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب کے حوالے سے, وزیر اعظم کے حوالے سے بہت جو ہے وہ آگے بات کہی جا رہی ہے, بلکہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی بہت کچھ دینے کو تیار ہے. مطلب جو تقریباً تمام باقی جو ہیڈز ہوتے ہیں, چاہے وہ پریزیڈنٹ ہے,
चाहे वो गवर्नर हैं, चाहे वो आप देख लें सेनेट चेयरमैन है, ये चीज़ें वो विड्रॉ करने को तैयार है अगर और उनको वो प्राइम मिनिस्टरशिप के लिए पीपल्स पार्टी वो की तैयार ख्वाहिश है। है। तो ये चीज़ें तो आ रही हैं, लेकिन अब ये है कि वो हतमी फार्मूला क्या बनता है, ये तो आज ही है कि जो उसकी CNC है, जो उनकी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव है, वो क्या फैसला करती है, क्या वो इस पे राज़ी होंगे कि वो प्राइम मिनिस्टर दूसरा एक्सेप्ट कर लें। हाँ। क्योंकि अभी तक जो पीपल्स पार्टी का अपना प्राइम मिनिस्टर की ही बात हो रही है, फिर उसमें कुछ जगह पे ये भी बात हुई थी कि पीपल्स पार्टी शायद कुछ आज़ाद लोगों से भी मुलाकातें उसकी जा रही हैं, बहुत सी बातें ये भी आ रही हैं, लेकिन हतमी जो आगे दिखाई दे रही है वो मेरे ख्याल में मुस्लिम लीग नवाज और पीपल्स पार्टी के ही कोई सेटअप दिखाई दे रहा है। और मेरा ख्याल है कि यही एक बहुत ज़्यादा बेहतर सेटअप हो सकता है, क्योंकि ये दोनों जमातें, इन्हें मालूम है कि किस जगह जो है इन्होंने कहाँ क्या बात करते हुए आगे बढ़ना है। ठीक है, और दोनों ने ही किस तरह से आगे चलना है। हाफिज साहब इस पर भी अपनी राय दे दीजिएगा। लेकिन इन इलेक्शंस में एक और इंटरेस्टिंग सी सूरत हाल, जो दो नई पार्टीज आई थी, परवेज खटक साहब थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस, और IPP के हवाले से जो वो हो रहा था, IPP का तो आज खत्म हो उन्होंने गई तो कह उनकी दिया तो सियासत हमें कि वो रिजाइन 2 कर सीटें गए उनको सब। मिली पार्लियामेंट में, और जहांगीर तरीन साहब ना सिर्फ पार्टी की सरबराही से अलग हुए बल्कि उन्होंने सियासत को भी खैर बात कह दिया। यही सूरत हाल सुनने में आ रहा था कि जमात इस्लामी की जानिब से भी है, लेकिन उनके अपने इंट्रा पार्टी इलेक्शन परवेज खटक साहब का भी लेकिन अभी परवेज सुनने खटक में आ साहब रहा की है भी ये कि सूरत। उन्होंने देखिए नाहिद, बात यह है कि ऑप्शन 2 ही हैं कि प्राइम मिनिस्टरशिप पीपल्स पार्टी के पास आती है या नवाज शरीफ के पास आती है, PMLN के पास। ये दोनों पार्टियां जो हैं, देखें इनके मुकालमा जो है इन दोनों पार्टियों के दरमियान अब तक जो हुआ है उसमें बुनियादी असूलों पर इत्तफाक हो गया कि हमने मिलकर कौमी मसाइल हल करने हैं, मुल्क को कौमी बहरानों से हमने मिलकर निकालना है। ठीक है। अच्छा, उसमें आगे अब ये है, देखिए इनके पास एक माजी का ट्रैक रिकॉर्ड है। 2006 में जो मिसाक जमहूरियत बना था, जिसकी बुनियाद पर इन दोनों बड़ी पार्टियों के दरमियान एक ब्रॉड बेस एक मफाहिमत हुई थी, बुनियादी असूल तय हो गए थे, और वो बुनियादी असूल आज भी उनके लिए रहनुमा असूल जो है मौजूद हैं, और वो रहनुमा असूल जो है दोनों पार्टियां आगे लेकर चल सकती हैं। और ये बात भी तय है कि इन दोनों पार्टियों के बगैर आगे निज़ाम नहीं चल सकेगा, क्योंकि जमहूरी निज़ाम, हमारा जमहूरी निज़ाम इतना मुनक़सिम है और जो मैंडेट है वो मुनक़सिम है, जिसमें हमें नज़र आ रहा है कि इंडिपेंडेंट अरकान की तादाद 101 के करीब है, जो लेड बाई तहरीक इंसाफ और 11 दीगर भी हैं जी। ये वो सूरत हाल है जो पार्लियामेंट में, एक मजबूत पार्लियामेंट के लिए ज़रूरी यह है कि मुस्तहकम हुकूमत हो, और मुस्तहकम हुकूमत के लिए ये बात हमें नज़र आ रही है कि दोनों पार्टियों में अल्टीमेटली किसी न किसी नुक्ते पर जाकर इस बात पर इत्तफाक करना होगा कि इक़्तिदार जो है उसमें क्या शेयरिंग होगी और किस तरह से आगे मुल्क को चलाना है। इसके बगैर देखिए छोटी पार्टियों पर इन्हिसार करके मुल्क ना तो आप नंबर गेम अचीव कर सकते हैं और ना ही आगे बढ़ सकते हैं। उसके लिए इन दोनों पार्टियों को मिलकर चलना होगा, और इसके बगैर जो है निज़ाम जो है फिर बड़ा मुश्किल हो जाएगा चलाने के लिए। और यही वजह है कि प्राइम मिनिस्टर ये मियां नवाज शरीफ ने पहली अपनी जो विक्ट्री स्पीच थी उसमें भी ये बात की कि रोज रोज इलेक्शन नहीं हो सकते, और यही बात अच्छा, जो है ज्यादा चांसेस आपको किसके नजर आ रहे हैं, आर्मी पाकिस्तान चीफ भी पीपल्स यही बात कह पार्टी रहे हैं या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून? नहीं, अब वक्त खत्म हो रहा है बिल्कुल। इन दोनों में इस बात पर इत्तेफाक, देखें इसमें एक बात जो है वो पंजाब भी है। देखिए पंजाब में रूल जो है, क्योंकि अगर प्राइम मिनिस्टरशिप यहाँ पर मियां नवाज शरीफ के पास आती है, PMLN के पास आती है, तो फिर आपको वहाँ पर वो चीफ मिनिस्टरशिप भी मांगेंगे। तो ये बात जो है वो कहीं ना गवर्नरशिप पे राजी हो जाए, कोई ना कोई बाहर कुछ ना कुछ उम्मीद तय करना पड़ेगा। आपको क्या लग रहा है फौजी साहिबा? मेरे ख्याल में मुझे तो ये लग रहा है कि बिल आखिर जो है ना, आखिर यही फैसला किया जाएगा, और शायद बिलावल के प्राइम मिनिस्टर उसमें, क्योंकि लगता ये है, क्योंकि इशारे ये मिल रहे हैं कि मियां नवाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर नहीं आ रहे, और उन्होंने पहले भी एक कहा था कि वो शहबाज शरीफ साहब भी हाँ, शहबाज शरीफ साहब का तो इम्कान वो है, लेकिन अभी तक जो है लेट्स आज देखें, रात तक बहुत क्लियर पोजीशन हो जाएगी। लेकिन जी सॉरी नहीं, मैं सिर्फ ये कह रही हूँ कि जो भी आएगी एक मुस्तहकम जो है ना वो हुकूमत ज़रूरी है, ज़रूर आनी चाहिए। बिल्कुल, ये आपकी ख्वाहिश तो बिल्कुल हम सब की ख्वाहिश है, ये आपने बिल्कुल सही कहा। जी, इस्तेहकाम सबसे पहली शर्त है, और वो उसके लिए अगर बिलावल साहब का आना ज़रूरी है तो उन्हें आना चाहिए, अदरवाइज़ शहबाज शरीफ साहब को आना चाहिए। लेकिन अगर हम पार्लिमानी रिवायत को
دیکھے یا جو پیپلز پارٹی کا ایک خاصہ ہے کہ وہ ہمیشہ جمہوری رویوں کا اور جمہوری نظام کا احترام کرتی ہے، تو ایسے میں پھر نمبر گیمز میں مسلم لیگ نون کی تعداد زیادہ ہے، تو شہباز شریف صاحب کے امکانات، یہ میں کسی انفارمیشن کے بنیاد پہ نہیں، اپنے تجزیے کے بنیاد پہ کہہ رہا ہوں کہ وہ پرائم منسٹر بن سکتے ہیں، اور اس کے بدلے میں ظاہر ہے بہت ساری چیزیں ہیں، پریزیڈنٹ شپ ہے، چیئرمین شپ ہے، اسپیکر شپ ہے، صوبوں کے گورنر شپس ہیں، تو یہ چیزیں پنجاب میں ڈسکس، گورنر شپ آپ دے سکتے ہیں، اور بالکل سندھ میں ہے، کے پی میں ہے، بلوچستان کی حکومت ہے، لیکن معاملہ اگر نمبرز پہ ہمارا، اگر نمبرز کی ہم بات کریں اور جمہوری اور پارلیمانی روایت کی بات کریں تو اس وقت چاہے ایک ٹھیک ظفر اللہ جمالی وقت صاحب بالکل ختم ہو گیا، لیکن اس میں مخصوص نشستوں کو بھی شامل کرنا پڑے گا، اس میں بھی نمبر گیم جو ہے اضافہ. چلیے اب کل اس کو ڈسکس کر لیں گے، ہم کل اس پہ بات کر لیں گے. بہت شکریہ حافظ طاہر خلیل صاحب اور فوزیہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھیں، رشید صافی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ تینوں حضرات کا بہت شکریہ. ناظرین کل تک کے لیے اجازت دیجیے، پھر انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی اور مزید صورتحال جو ہے واضح ہوگی، ایک ڈیولپنگ سٹوری ہے، تو تمام چیزیں ہم آپ سے ڈسکس کریں گے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.